السلام علیکم جی، میرا نام ہے ابرار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ابرار احمد آفیشیل یوٹیوب چینل۔ اچھا جی، ابھی آپ لوگ میرے سامنے اسٹاک دیکھ رہے ہیں جی، یہ کورین بغیر بازو والی جیکٹ کے بنڈل ہیں، 80 kg کے، بہت ہی مناسب ریٹ پر اسٹاک آپ لوگوں کو یہ ملے گا۔ اچھا، مال کی کنڈیشن آپ لوگ دیکھ لیں، صاف ستھرا اسٹاک ہے، بند بنڈل ہیں ڈائریکٹ باہر کی پیکنگ کے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اس میں مردانہ اور لیڈیز جو ہے وہ مکس نکل سکتا ہے، بغیر بازو والی جیکٹ ہے یہ۔ اچھا، اس میں اسٹف جو ہے وہ آپ لوگوں کو مکس ملے گا، اس میں پیراشوٹ بھی ہوگا، کاٹن بھی ہوگا، یا اس میں وول بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ زیادہ تر اسٹاک جو نظر آ رہا ہے وہ پیراشوٹ کا نظر آ رہا ہے، لیکن اس میں کاٹن کا بھی اسٹاک ہو سکتا ہے۔ بغیر بازو والی جیکٹ ہے، ٹھیک ہے جی، بڑوں کے نام سے ہمارے پاس یہ آئی ہوئی ہے۔ آج کل جو بغیر بازو کے جیکٹ چائنا والی چل رہی ہے، اس کا ریٹ 16 سے 17 ہزار روپے چل رہا ہے مارکیٹ میں، کسی کمپنی کا 15، کسی کا 16، کسی کا 17۔ تو یہ کورین مال ہے، کورین مال کی کوالٹی جو ہے وہ کوالٹی وائز بہترین ہوتا ہے، تو اس میں جو اسٹف ہے وہ مکس نکلے گا، پیراشوٹ، کاٹن، وول وغیرہ۔ بغیر بازو والی بڑوں کی جیکٹ ہے، صرف اور صرف 10 ہزار روپے کا بنڈل یہ آپ لوگوں کو مل رہا ہے۔ تو اس طرح کی لوٹے چانس والی ہوتی ہیں، کیونکہ ایک تو کورین اسٹاک ہے اور ریٹ جو ہے وہ چائنا سے بھی اس کا کم مل رہا ہے۔ ویسے عام طور پر کورین مال کا ریٹ جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے، تو یہ ایک چانس والی لوٹ آئی ہوئی ہے۔ جس نے بھی آرڈر کرنا ہے، اسکرین پر نمبر موجود ہے، اس پر آپ لوگوں نے رابطہ کرنا ہے۔ پیمنٹ ہماری ایڈوانس ہوتی ہے، پورے پاکستان میں ہماری ڈیلیوری جو ہے وہ اویلیبل ہے۔ اسکرین پر نمبر دیا ہوا ہے، اس پر آپ لوگ رابطہ کر کے آرڈر اپنا بک کروا سکتے ہیں۔